السلام علیکم ورحمۃ اللہ. لیکن یہ جب برف پڑتی ہے نا تو بہت اچھی لگتی ہے، لیکن جب اس پر ٹھنڈ پڑتی ہے نا تو یہ برف ویسے تو بڑی فلفی سی ہوتی ہے، لیکن اس کے بعد یہ ایسے ہارڈ ہو جاتی ہے. دیکھ رہے ہیں آپ، جب آئس ہو گئی ہے تو آپ اس کے اوپر چلتے ہیں اور یہ سالڈ بھی ہوتی ہے، ذرا پریشر مارتے ہیں تو یہ اندر کی طرف دھستی ہے. جسٹ فار یور نالج، وہ لوگ جو ان علاقوں میں نہیں رہتے تو ان کے لیے میں نے بنائی ہے تاکہ آپ کو اندازہ ہو. اچھا، اسی طرح کیا ہوتا ہے کہ جب بہت زیادہ ٹھنڈ پڑتی ہے تو یہ جو لیکس وغیرہ ہیں اس کے اوپر بہت موٹی تہہ جم جاتی ہے آئس کی، تو پھر لوگ اس کے اوپر جو ہے سرٹن جگہوں پہ جا کے سوراخ کر کے پھر اس کے اندر آئس فشنگ کرتے ہیں. ڈینجرس ہوتا ہے، کبھی کبھی ہر جگہ نہیں کی جا سکتی، لیکن جہاں کی جاتی ہے اس کا میں بتا رہا ہوں آپ کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.